आज इमरान खान को 502 दिन हो गए हैं जेल के अंदर, और आज उन्होंने कहा कि पिछले 2 साल से जब से इनके ऊपर केसेस बनाए गए हैं, इन्होंने पूरी कोशिश की है कि कानून, आइन और कानून के मुताबिक हर चीज़ का सामना करें। उनके ऊपर 200 केसेस बनाए गए। उन्होंने कहा कि जो कानून है, मैं जो भी कानून है उसका सामना करूंगा, अपने सारे केसेस का सामना करूंगा। उन्होंने किसी वक्त अपने लोगों को कभी नहीं उकसाया। उन्होंने कहा कि मैंने हमेशा लोगों को भी ये ताकीद की है कि आप आइन और कानून के मुताबिक चलेंगे। जब उन्होंने एहतजाज भी करवाया, उन्होंने हमेशा कहा है कि आपने आइन के मुताबिक करना है, कोई चीज़ कानून को आपने अपने हाथ में नहीं लेना। इसके बावजूद जब लोग अपने जुडिशरी के लिए, अपने सुप्रीम कोर्ट के लिए, और जब वो अपने हकूक़ के लिए, जो गैर कानूनी तरीके से लोग जेलों में हैं उनके लिए, जब लोग 24 तारीख को निकले हैं, 26 तारीख को उनके ऊपर स्नाइपर राइफल से फायर किया गया, जिसको आज हम उसके बाद रात को पूरी क्या कहते हैं कि रात को रेंजर्स आए, उन्होंने रात के अंधेरा करके, अभी तक किसी को नहीं पता, लोग लापता हैं कि लोगों के साथ क्या हुआ। अभी तक उनके लवाहिकीन उनको ढूंढ रहे हैं, जिसको अब हम इस्लामाबाद मैसेकर कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में अगर कोई निकलेगा और अपना हक मांगेगा, उसके ऊपर गोली चलाई जाएगी। इसलिए इस वजह से, क्योंकि वो चाहते हैं कि किसी की जान ना जाया जाए, उन्होंने अब कॉल दे दी है अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कि हमारे जो 2 मुतालबात हैं जो कई हफ्तों से वो मांग रहे हैं कि एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। आपको पता है कि इमरान खान जब ये 9 मई का वाक़या हुआ था, उसके बाद से जुडिशल कमीशन की बात कर रहे हैं कि 9 मई की जो तहकीकात हैं, एक जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट के जजेस के नीचे बननी चाहिए जो तहकीकात करें 9 मई की। लेकिन अब उन्होंने कहा, उसके ऊपर उन्होंने जब 26 नवंबर हो गया तो उन्होंने कहा कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए जो 9 मई और 26 नवंबर की तहकीकात करे। और दूसरा मुतालबा उन्होंने कहा, जो गैर कानूनी तरीके से हमारे इतने लोग जो सियासी, जिसको कहते हैं सपोर्टर्स हैं, उनको आपने जो कैद में रखा हुआ है, उनको रिहा किया जाए। और उन्होंने कहा था अगर आपके ये 2 मुतालबात नहीं पूरे करेंगे तो फिर हम कहेंगे कि जो लोग रेमिटेंसेस बाहर से भेजते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को क्यों कॉल देंगे, ये भी उन्होंने बताया। कहते क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान के जो हालात हैं उनको बहुत अच्छी तरह समझते हैं, वहाँ पे मीडिया आज़ाद है, उनके पाकिस्तान की सारी खबर है, उनको पाकिस्तान का दर्द है, वो पाकिस्तान के लिए रोते हैं। लोग फ़ोन करके हमें बताते हैं कि हमें कितनी फ़िक्र है पाकिस्तान की, वो अपने मुल्क की फ़िक्र कर रहे हैं। और अब वो उनको कॉल देंगे क्योंकि उन्हीं के जो रिश्तेदार हैं यहाँ पे, उन सब का किसी न किसी से राब्ता है, या उनके रिश्तेदार हैं जो जेलों में हैं, जिनके साथ बड़ा जुल्म हुआ है या जो शहीद हुए हैं। अब वो उन्होंने कहा है कि मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इतवार से, अगर ये 2 मुतालबात पूरे नहीं होते तो मैं उनको कॉल दे रहा हूँ कि अपनी रेमिटेंसेस पाकिस्तान भेजना बंद कर दें, ताकि इस हुकूमत को पता चले कि जिन पाकिस्तानियों के साथ आप जुल्म कर रहे हैं, अगर आप उनके साथ जुल्म करेंगे तो वो भी अपना हक इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि पैसे उनके अपने, अगर वो चाहें वो भेजें, अगर वो चाहें वो ना भेजें। तो आपको भी पता चलना चाहिए कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ जो रवैया है, उसके बाद आप पाकिस्तान, इनके मेहनत के पैसे से आप पाकिस्तान उनके पैसों पे खड़ा है, बनस्बत इसके कि आप समझें कि किसी लोन लेकर, जो आप बैंकों से लोन लेते हैं, उसके ऊपर पाकिस्तान नहीं चल रहा, हमारे अपने लोगों की मेहनत से चल रहा है। तो ये उनका पैगाम था। और दूसरा मैं आपका बता दें, हाँ, लेकिन दूसरा मैं आपको बता दूं, जो आज का केस था, आज का केस जो अलकादिर का था, आज वो कंक्लूड कर रहे थे, और आज यकीन करें बड़ा
बड़ा दुख हुआ, क्योंकि हमें ये भी पता है कि काजी फाइज ईसा ने, आपको याद होगा, एक दफ़ा इंडिकेशन दे दी थी या इनको इशारा दे दिया था जज को कि आपने केस कोई और हो रहा था सुप्रीम कोर्ट में, मनाल का कोई केस था जिसमें काजी फाइज ईसा, क्योंकि हर ऐसे काम में काजी फाइज ईसा का नाम हमेशा याद रखा जाएगा, उसने ये कह दिया था कि ये खदशात हैं कि ये जो पैसे थे $190 मिलियन जो मलिक रियाज ने पाकिस्तान दिए थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ये पैसे शायद चोरी के हों, यही कहा था ना उसने। तो अब उसको बेसिस बनाकर ये जो यहाँ का जज है, आज केस ख़त्म हो गया, वहाँ पे सारी जो आर्ग्यूमेंट्स थी वो ख़त्म हो गई थी, और आपको मैं ये बता दूँ कि पक्का फैसला किया हुआ है, जज से लग रहा है कि पीर वाले दिन ये उनको सज़ा इमरान खान को इस केस में दे देंगे। और ये भी मैं बता दूं कि आज जो हमने सुना है, और बहुत दुख हुआ है, हम आपको ये बता दें, बहुत दुख हुआ है सुन के कि आज ये पता चला है कि अगर आप वज़ीर आज़म हैं पाकिस्तान के, और अगर आप लोगों की कोई भलाई के लिए प्रोजेक्ट करना चाहते हैं, जैसे अल कादर यूनिवर्सिटी जिसमें सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो मुफ्त इनको तालीम मिल रही है, अगर आप ये काम करना चाहेंगे तो आपको इस चीज़ के लिए पाकिस्तान में सज़ा मिलेगी। ये अगले हर वज़ीर आज़म के लिए होगा कि अगर आप पाकिस्तान को लूट के ले जाएं तो आप दोबारा वज़ीर आज़म बनेंगे, लेकिन अगर आप पाकिस्तान के बच्चों के लिए, मुस्तकबिल के लिए काम करेंगे तो आप जेल में जाएंगे। ये पाकिस्तान का इस वक्त निज़ाम चल रहा है। और मैं चाहूँगी कि वो सलमान सफदर साहब जो हमारे लॉयर्स हैं, माशाल्लाह इन लोगों ने कितनी मेहनत की है, ज़हीर अब्बास साहब और उस्मान गिल साहब और सलमान सफदर साहब, मैं चाहूँगी खालिद यूसुफ भी हैं, इनके बहुत मेहनत, हम जितने घंटे इन्होंने जेल में आके और कितनी मेहनत की, और आप कई लोग हैं जो जानते हैं कि किस तरह ये लोग आते हैं और आप लोगों के साथ खड़े होते हैं। अब हम चाहेंगे कि सलमान सफदर साहब थोड़ा सा बता दें कि इमरान खान को सज़ा किस चीज़ में मिलने लगी है। देखिए जी, आज तकरीबन 1 साल के बाद दोबारा हम उसी लोकेशन पर खड़े हैं जहां सर्दियों में पिछले साल हम साइफर, इद्दत निकाह और तोशा खाना केस में हमने बैक टू बैक प्रोसिक्यूशंस फेस की और कन्विक्शंस ली। सो सर्दियों के बाद तमाम गर्मियां हम इसी एफर्ट में हम रहे और कामयाब रहे उस एफर्ट में कि जब उन कन्विक्शंस की करेक्टनेस हाई कोर्ट ने चेक की तो उन सब में इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को इक्विटल उनको मिला और वो बाइज्जत बरी हुए उन तमाम केसेस से। आज अलकादिर केस जो गुज़िश्ता 1 साल से चल रहा था, आज उसके फाइनल आर्ग्यूमेंट्स अपने कंप्लीशन को पहुंचे हैं और अभी कुछ ही देर पहले हम कंसेंट के साथ, इसमें इमरान खान साहब की लीगल टीम की और सरकार की कंसेंट थी कि आज हम लेट आवर्स तक काम करेंगे। मैं इस बात को क्लैरिफाई करना चाहता हूं। तो हमारी म्यूचुअल रजामंदी से 1 साल से जो केस चल रहा है, हम उसमें इसलिए भी चाहते हैं कि तेज़ी से फैसले हों, क्योंकि पैटर्न यही देखा है अनफॉर्चुनेटली कि नीचे ट्रायल कोर्ट्स में हम जहां भी पेश होते हैं सिर्फ टाइम कंज्यूम होता है और मेरिट्स को नहीं देखा जाता और एंड में सज़ा हो जाती है, और फिर हम फाइनली इवेंचुअली हमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता है इंसाफ लेने के लिए, और उसमें बड़ा टाइम सर्फ हो जाता है। तो जैसे कि मैंने कहा, पिछले साल की तमाम सज़ाएं सर्दियों में मिलने वाली, गर्मियों में जब हमने उनसे निजात हासिल की उन सज़ाओं से, तो सरकार ने दोबारा, चूँकि केसेस सारे ख़त्म हो गए और इमरान खान साहब तमाम केसेस में बरी हो गए और बाइज्जत बरी हो गए, और वो तमाम केसेस बहुत बुरी तरह से एक्सपोज हुए, चाहे वो इद्दत निकाह हो, चाहे वो साइफर हो, चाहे वो तोशा खाना केस हो। तो आज एक ही दिन में दोबारा 2 केसेस की दोबारा सरकार नज़र रखे बैठी है कि तोशा खाना 2 का आगाज़ किया जाए और अलकादिर को कंक्लूड किया जाए।
میں آج عدالت میں ہونے والی یا ایویڈنس میں جو چیزیں آئیں وہ میں کچھ باتیں ضرور شیئر کرنا چاہوں گا، کیونکہ اس سے پہلے میں نے القادر کے اوپر کبھی بھی میڈیا سے بات نہیں کی، یا عمران خان صاحب کا موقف کیا رہا ہے وہ کبھی بھی آپ کے آگے نہیں رکھا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جب بھی ہم میڈیا کے قریب سے بھی گزرتے ہیں تو وہ ایک سوال پوچھتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کا کیا بنا۔ تو پہلے میں اس بات کی وضاحت کر دوں کہ جو اماؤنٹ آیا وہ 190 ملین نہیں، وہ 171 ملین پاؤنڈز تھا، اور وہ اماؤنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں ملک ریاض کی فیملی کی طرف سے وہ اماؤنٹ آیا، اور وہ اماؤنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں تقریباً 4 سال پڑا رہا، اور ایویڈنس میں یہ بھی بات آئی کہ اس اماؤنٹ کو رجسٹرار سپریم کورٹ نے ود دی کنسنٹ اس نے اس اماؤنٹ کو انویسٹ بھی کیا جس میں کچھ پروفٹ لگا۔ تو پہلی بات تو یہ کہ جتنے پیسے ملک ریاض صاحب کے پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان کے بینک اکاؤنٹ میں آئے وہ تمام کے تمام اس میں 1 روپیہ 1 پیسہ بھی اس میں کم نہیں ہوا، بلکہ اس میں اضافہ ہوا، اور اضافہ ہونے کے بعد آج بھی وہ تمام پیسہ حکومت پاکستان کے پاس ہے، نہ اس پیسے کا 1 پیسہ عمران خان صاحب کی جیب میں آیا، ان کی اکاؤنٹ میں آیا، یا ان کے القادر ٹرسٹ میں آیا، ایسا کبھی نہیں ہوا۔ تو فار دا سیک آف کلیریفیکیشن، یہ پیسہ یو کے نے ملک ریاض کی فیملی کا فریز کیا، یو کے نے ان کا پیسہ ڈی فریز کیا، اور یہ بات ثابت نہیں ہو سکی کہیں پر بھی کہ جو پیسہ یو کے نے فریز کیا وہ پروسیڈز آف کرائم تھا یا فروٹس آف پوائزنس ٹری تھے، جب اس کا کوئی ایویڈنس اور ثبوت ہی پاکستان کے پاس موجود نہیں، تو فار آل پرپزز وہ ملک ریاض کا لیجیٹمیٹ اور لیگل پیسہ ہوگا جس پہ کسی کرمنل کورٹ کا کوئی کلیم نہیں ہوگا۔ وہ پاکستان آیا اور پاکستان حکومت پاکستان کے پاس وہ تمام پیسہ موجود ہے۔ میں ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج ہم نے عدالت کو یہ بات بتائی کہ ادھر 2 پارٹیز پروسیکیوٹ ہو رہی ہیں، ملک ریاض صاحب اور ان کی فیملی، ادھر سے عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ، اور کچھ لوگ اور جو ایسوسیٹڈ ہیں جس میں مرزا شہزاد اکبر صاحب ہیں، اور ساتھ میں زلفی بخاری صاحب بھی جو ہیں وہ بھی پروسیکیوٹ ہو رہے ہیں، مگر ان کو پروکلیمڈ اوفینڈر قرار دیا ہے کہ وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے بتانے سے پہلے ہم نے عدالت کو یہ بات آج بتائی کہ ملک ریاض صاحب اور ان کی فیملی، ہمیشہ سے ہم نے یہی دیکھا ہے ایز پاکستانی سٹیزنز کہ فلنتھراپی کے کام میں، ڈونیشن کے کام میں، کار خیر کے کام میں، چیریٹی کے کام میں، سوشل ورک کے کام میں، اور ہیومینیٹیرین کازز میں ملک ریاض کی فیملی نے ہمیشہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، اور انہوں نے خود لیا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ چاہے زلزلہ ہو، چاہے فلڈز ہوں، چاہے دسترخوان ہو، ہم چلتے پھرتے دیکھتے ہیں کہ کون اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے کام کرتا ہے، تو ملک ریاض صاحب کی فیملی نے ہمیشہ کام کیا ہے۔ عمران خان صاحب کے اوپر بات کرتے ہوئے ہم نے کورٹ کو آج اسسٹ کیا کہ کرکٹ کا میدان چھوڑتے ہی عمران خان صاحب نے سوشل ورک پہ اپنا سارا فوکس اور اٹینشن ڈائیورٹ کی۔ اسٹیٹ آف دی آرٹ کینسر ہاسپٹل انہوں نے لاہور میں شوکت خانم کے نام سے بنایا، پورے پاکستان کا اس پر اعتماد ہے، پوری دنیا کا اس کے اوپر اعتماد ہے، اس کے علاج پر بھی، اور اس کے بعد اس کینسر ہاسپٹل نے وہ ایکسپینڈ ہوتا گیا، اور پھر وہ پشاور گیا، اور اب کراچی میں انڈر کنسٹرکشن ہے۔ اور ان پروسیکیوشنز کی وجہ سے خان صاحب نے آج بار بار کہا کہ اس بات کو ہائی لائٹ کرو کہ وہ کینسر ہاسپٹل کراچی کا نہیں بن پا رہا، بیکاز 2 سال سے میں جو قید کاٹ رہا ہوں اور جو کرمنل کیسز ہیں اس کی وجہ سے ہم اپنے چیریٹی ورک کو ویسے آگے کنٹینیو نہیں کر سک رہے۔ عمران خان صاحب نے ٹرائل کورٹ کو اپنے جواب میں بڑا مفصل جواب انہوں نے لکھا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی عوام نے آج دن تک یہ جتنا بھی چیریٹی ورک ہوا ہے یہ ان کی سپورٹ سے ہوا ہے، اور ان کے ٹرسٹ اور کانفیڈنس جو انہوں نے عمران خان صاحب کے قائم کردہ جتنے بھی چیریٹی اور ٹرسٹ ورک ہے اس میں دل کھول کے ہمیشہ ڈونیشنز انہوں نے دیے ہیں، کبھی کوئی انگلی نہیں اٹھی، کبھی 1 پیسے کی اس میں کرپشن نہیں ہوئی، اور وہ بہت سموتھ آپریشنز ہوتے رہے۔ ورنہ اگر کوئی مالی بے ضابطگیاں ہوتی
یا کوئی امبیزلمنٹ یا مس اپروپریشن کا کیسز ہوتے تو میرا خیال ہے سب سے پہلے شوکت خانم ہاسپٹل کا آڈٹ جو کروایا گیا اور جس میں کچھ نہ نکلا تو اس کے اوپر کیسز یہ بنائے جاتے ہیں. سو شوکت خانم ہاسپٹل کے ساتھ ساتھ ہیلتھ کیئر میں عمران خان صاحب نے بہت کام کیا, اور اس کے بعد نمل ایجوکیشن کا پروجیکٹ بھی جو ہے, اس اے پریسٹیجیس انسٹیٹیوٹ, ورلڈ ریناؤنڈ انسٹیٹیوٹ نمل یونیورسٹی, وہ بھی ایک ساتھ ساتھ پیرلل چل رہی تھی. اب سرکار نے اپنا کیس کیا بنایا؟ سرکار نے اپنا کیس یہ بنایا کہ عمران خان صاحب نے ملک ریاض اور ان کی فیملی کی مدد کی کہ وہ پیسہ پاکستان لے آئیں, اور اس کے بدلے ملک ریاض صاحب نے عمران خان صاحب کو القادر یونیورسٹی ٹرسٹ جو ہے وہ سپانسر کیا اور بنا کر دیا. جب آپ نیب کا ریفرنس پڑھیں گے اور چارج پڑھیں گے تو آج سے پہلے تک یہ تاثر آتا تھا کہ وہ ایک گوسٹ پروجیکٹ ہے, وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. کوئی زمین جو ہے وہ اس کو ہڑپ کر لیا گیا ہے, پیسے کھا لیے گئے ہیں. مگر جب ایویڈنس ریکارڈ ہوا تو یہ بات سامنے آئی کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ از فنکشنل, از آپریشنل, اٹ ایگزسٹس with many students receiving free education, quality education. گورنمنٹ کالج لاہور سے افیلیٹڈ ہے, لمس کی فیکلٹی وہاں پر آتی ہے, اور اس کو ملک ریاض صاحب نے جو لینڈ گفٹ کیا اور اس کے بعد اس کو سپانسر کیا, اس کی کنسٹرکشن کو, اور وہاں پر فرنیچر اور اسٹوڈنٹس کے لیے جو سہولیات اویلیبل ہیں. سو کہنا ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ چیریٹی ورک اور ہیومینیٹیرین ورک اگر اس نے بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی زد میں آنا ہے تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. تو اس کے بعد کوئی بھی پاکستان میں سوشل ورک کرنے سے بھی اجتناب کرے گا اور گھبرائے گا اور ہیزیٹیٹ کرے گا کہ اس کے اوپر بھی کرمنل کیسز بن جاتے ہیں. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اب تک کی جو ایویڈنس ریکارڈ ہوئی ہے, جو میرا خیال ہے کہ اس ایویڈنس کو پڑھنے کے بعد جج صاحب یقیناً عمران خان صاحب کو بری کریں گے, اور بری کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں کہ جب سرکار کے گواہوں نے یہ کہہ دیا کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کے جتنے بھی مالی معاملات ہیں اس میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کی کبھی مداخلت نہیں رہی, کبھی ان کے اکاؤنٹ میں 1 روپیہ نہیں گیا, کبھی ان کو کوئی سیلری نہیں ملی, اور یہاں پر فری آف کاسٹ لوگوں کو ایجوکیشن دی جاتی ہے, جیسے نمل میں دی جاتی ہے, جیسے شوکت خانم میں لوگوں کے مفت علاج ہوتے ہیں. عمران خان صاحب کو میں نے خاص طور پہ 3 موقعوں پر خاص طور پہ میں نے ان کو اپسیٹ دیکھا ود دی پروسیکیوشنز. وہ کون سی پروسیکیوشنز تھیں گزشتہ 2 سالوں میں, وہ میں ضرور بتانا چاہوں گا. جب ذل شاہ کا مرڈر ہوا تو بہت اپسیٹ ہوئے کہ یہ ہمارے ساتھی کو مار کے انہوں نے ہمارے اوپر مقدمہ ڈال دیا. دیٹ واز این اپسیٹنگ مومنٹ فار ہم وچ آئی سو. اس کے بعد جب عدت اور نکاح کا کیس آیا تو وہ اس سے بہت اپسیٹ ہوئے کہ یہ بلو دا بیلٹ تھا, یہ کیس کبھی نہیں آنا چاہیے تھا. باقی 280 کیس جو بنے ہیں چلو ان کی خیر ہے, مگر عدت اور نکاح از اے شیم فل کیس, یہ نہیں بننا چاہیے تھا. تیسرا, میں نے خان صاحب کو ریئیکٹ کرتے ہوئے ہمیشہ تب دیکھا ہے جب ان کو کرپشن اور ڈس آنیسٹی ایٹریبیوٹ کی جاتی ہے, اس پہ وہ بہت ریئیکٹ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یہ میں نہیں ہوں. اور کیس نے بھی اور ایویڈنس نے بھی یہی انڈیکیٹ کیا ہے کہ جتنی بھی آج دن تک ایفرٹس ہوئی ہیں ریپیٹڈلی کرمنل جسٹس سسٹم نے 280 کرمنل کیسز جو خان صاحب کے اوپر رجسٹر کیے ہیں اس میں سے سلیکٹ کر کے 5 کیسز کو آئیڈینٹیفائی کیا کہ یہ دی بیسٹ کیسز ہیں. وہ سائفر تھا, وہ توشہ خانہ تھا, وہ عدت نکاح تھا, وہ القادر تھا. پچھلے سارے کیسز ختم ہو گئے ہیں تو اب 2 نئے کیسز آ گئے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ جو آج ہم نے اسسٹنس دی ہے, میں بہت کانفیڈنس سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ان کیسز میں ایکویٹل ہی وہ ڈیزرو کرتے ہیں اور ایکویٹل ہی ہونا چاہیے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا جج صاحب اس تمام ایویڈنس کو ویسے اپریشیٹ کرتے ہیں جیسے انہیں کرنا چاہیے, یا ایک دفعہ پھر ہمیں وہی سردیاں یہاں گزارنے کے بعد ساری گرمیاں ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے چکر لگاتے رہیں.
کہ وہاں پر ہم ایکویٹل جو ہے وہ لیں. عمران خان صاحب اور ان کی فیملی نے اس پورے القادر ٹرسٹ میں 1 روپے کا بھی کوئی بینیفٹ یا فائدہ نہیں لیا. انہوں نے آج دن تک انہوں نے کہا میں 20 سالوں سے میں یہ سوشل ورک کر رہا ہوں اور یہ میں سوشل ورک کرتا رہوں گا ریگارڈلیس آف دیز پروسیکیوشنز. مجھے یہ پروسیکیوشنز نہیں روکیں گی کہ میں جو خیر کا کام میں جو کر رہا ہوں وہ ہوتا رہے. ہم نے عدالت کو بتایا کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس میں نیب کے جتنے بھی آج دن تک کیسز آئے ہیں سب سے پہلے یہ چیز دیکھی جاتی ہے کہ حکومت پاکستان کو نقصان اور لاس کیا ہوا ہے. سرکار نے بتایا کہ حکومت پاکستان کو کوئی نقصان نہیں ہوا, کوئی لاس نہیں ہوا, بلکہ جو پیسے تھے وہ تھوڑے بڑھ گئے ہیں کم ہونے کی بجائے. سو لاس بھی کوئی نہیں ہوا, میاں بیوی نے بھی کوئی فائدہ نہیں لیا, کوئی اماؤنٹ نہیں لیا, اور ایک چیریٹی کا ہیومینیٹیرین ورک ریموٹ ایریا آف پاکستان میں لیس پریویلیج اسٹوڈنٹس کے لیے جو جاری ہے اس کو ڈسٹرب اور ڈسرپٹ کیا گیا ہے. اکاؤنٹس فریز ہیں, اسٹوڈنٹس مشکلات کا جو ہے وہ سامنا کر رہے ہیں. تو امید کرتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ اس کیس میں جج صاحب جب منڈے کو تشریف لائیں گے تو جو ہم نے رات تک محنت کی ہے اور اس کیس کو بری طریقے سے دوبارہ ایک دفعہ ڈیمولش کیا جیسے پچھلے کیسز کو ڈیمولش ہوئے ہیں, کہ وہ اس میں ایکویٹل آنریبل ایکویٹل یہیں پر ہمیں اناؤنس کرے, نہ کہ ایک دفعہ پھر ہمیں اسلام آباد ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑے اور انصاف مانگنا پڑے. تھینک یو ویری مچ.